माहिर उंगलियां मरोड़ते हुए उसे देखने लग गई। ब्लैक जैकेट और ब्लैक ही पैंट पहनते हुए वो कल की निस्बत बहुत संजीदा सा लग रहा था। माहम किधर है? औरतजा ने इधर उधर देखते हुए पूछा। वो बाहर है, मैं उसकी बुक्स लेने आई हूँ। आप मेरे साथ वहां तक आएंगे? वो ठहर ठहर कर बोल रही थी, जैसे अकेले जाने से डर रही हो। आप डरे नहीं, आ जाएं, यकीनन माहम बेडर गई होगी। मुर्तजा उसकी उंगलियां मरोड़ने के अंदाज पर ही समझ गया था। बड़ी नरमी से कहा और आगे चलने का इशारा भी किया। जी हमें तो पता ही नहीं था, वरना आज हम आती ही नहीं। वो उसके साथ चलते हुए होंठ चबाते हुए बोल रही थी, जैसे तो ये तो बहुत अच्छा हल निकाला है आपने, और क्या करें इतनी वहशत फैली हुई है कॉलेज में। उसने एक तायराना निगाह डाली। वीजा बदलते होने में देर नहीं लगती। इस मरहूमा ने अपने लिए गलत जगह का इंतखाब किया। और तजा ने एक गहरी नजर उसकी तरफ देखा। वो अपनी और माहम की मुश्तरका केबिन में से बुक्स ले चुकी थी। और तजा को कुछ याद आया। बाबा कैसे हैं आपके? माहिर ने चौंक कर उसे देखा। यानी ये भूला नहीं था। उसे न जाने क्यों अच्छा लगता था उसका यूं बाबा के बारे में पूछना। ठीक है, वो आपके बाजू का जख्म कैसा है? वो भी हैरान होते हुए मुस्कुरा कर बोला, यानी उस दिन आपके कान में मेरी कॉल पर ही लगे हुए थे। वो टपटपा सी गई। नहीं, वो गाड़ी की सीट पर काफी ब्लड लगा हुआ था, इसीलिए मुझे अंदाजा हुआ कि आप जख्मी थे। उसने नजरें चुरा कर तफसीली जवाब दिया। हाँ, ये जख्म तो मेरी जॉब का हिस्सा है। वो हम कदम चलते हुए माम के पास आ गए। किसी मकनातीसी कशिश की सूरत में बहुत सारी लड़कियां उनके इर्द गिर्द इकट्ठी होने लगी। कुछ तो औरतजा को देखकर बेतकल्लुफ सी होने की कोशिश कर रही थी। यार ये तो लेडीज कलर है। फिर शौक कह के शौक का मंजर भूल चुके थे। इतनी जल्दी तो इंसान मरता नहीं जितनी जल्दी लोग उसे भूल जाते हैं। अजीब नजरें थी, या शायद माहिर कुछ ज्यादा ही महसूस कर रही थी। सर मोड़ कर उर्तजा को देखा, लेकिन वो इस पूरे मजमा में भी सिर्फ उन दो लड़कियों पर निगाह जमाए हुए था। जो कर उसने माहम के सर पर हाथ फेरा। माहम तुम ठीक हो? वो उसे देखते हुए तड़प कर गले लगी। ये देखकर सबके मुंह खुले के खुले रह गए। माही, ये माहम के भाई हैं? पीछे खड़ी क्लास फेलो ने तजस्सुस से पूछा। उसने बस घूरने पर इक्तफा किया। आप यहाँ? माहम का मूड उसे देखकर ही बदल गया। खुशी से चहकने लगी। यहाँ इतना बड़ा कारनामा जो हुआ है, चलो आओ मैं तुम लोगों को छोड़ दूं। वो भी अपने ऊपर हर तरह की निगाहें जमाए हुए महसूस कर रहा था। सबको इग्नोर करते हुए उन दोनों ने कहा, माहम तुम तो इसके साथ ही चल पड़ी और बैग भी वहीं भूल गई। माहिर ने सर झटक कर दोनों बैग उठाए और उनके पीछे चल दी। पीछे लड़कियां तहरीर व तस्ताजाब और तजस्सुस में खड़ी रह गईं। माहिर अजीब से एहसासात में घिरी हुई थी। ये दोनों मुझे इग्नोर कर रहे हैं, जैसे तो मैं उनके साथ चल ही नहीं रही। तभी से माहम की आवाज सुनाई दी, मैं माहिर के साथ जाऊंगी और आप फिक्र नहीं करें। औरतजा ने माहिर को देखा, जो उसे ही देख रही थी। ठीक है, चली जाओ, फिर मिलेंगे। सारे रास्ते वो यही सोचती रही कि उसने किसे क्या कहा था। ये दिल बिना एक मामूली सी बात को पकड़ कर बैठ जाता है और दिमाग बेचारा सोचने पर मजबूर हो जाता है। वो दोनों ग्रैंड सिटी में आ गईं। माहम उसके साथ चलते हुए गुनगुनाने लगी। दिल बहलाने को गालिब यह ख्याल भी अच्छा है। पता नहीं कौन होते हैं वो लोग जिनका टेंशन में खाने को दिल करता है। भाई मेरा तो दिल करता है मैं तुम्हारे साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाऊं और खूब इंजॉय करूं। खराब मूड जाए भाड़ में। वो घूल घूल घूमने लगी। पार्क में इस टाइम ज्यादा लोग नहीं थे। वो एक लंबा चक्कर काट कर कैफे में गई, अपनी फेवरेट समोसा चाट खाई और फिर माहम को घर ड्रॉप करके खुद गाड़ी अपने रास्ते की तरफ मोड़ ली। अगर आज का दिन अच्छा नहीं होता तो इतना बुरा भी नहीं था। नादान दिल किसी और राह पर ही गामजन हुआ था। मोड़ काटते हुए निगाह सामने बोर्ड पर पड़ी, ज़ेरे लब बड़बड़ाई, पुलिस स्टेशन। तो वो यहाँ होते हैं। औरतजा की गाड़ी बाहर ही पार्किंग एरिया में खड़ी थी। गैर इरादी तौर पर उसने हारन पर हाथ रख दिया। फिर अगले ही पल उस हरकत पर शर्मिंदा सी हो गई। बेवकूफ लड़की, ये क्या हरकतें कर रही हो?
خود کو سرزنش کیا اور تیز سپیڈ سے گاڑی زن کرتی ہوئی لے گئی۔ پولیس اسٹیشن کے سامنے ہارن بجانا غیر اخلاقی حرکت تھی۔ اگر کانسٹیبل دیکھ لیتا تو ضرور اگلی دفعہ گاڑی سمیت اندر کر دیتا۔ کالج سے جلدی آنے کی وجہ ماما کو بتائی تو ہاتھ سر پر رکھ کر بیٹھ گئیں۔ کیسا زمانہ آ گیا ہے، اللہ تعالی حفاظت فرمائے شیطان مردود سے۔ ماما زمانے کو برا بھلا نہیں کہتے، زمانہ خود کچھ نہیں کر سکتا اور نہ ہی بدل سکتا ہے۔ سب تاثرات اور تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہی ہیں۔ انسان تو اپنے ہاتھوں سے اپنی جان پر ظلم کرتے ہیں۔ سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ اتنے پیار سے فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ لوگوں پر کچھ ظلم نہیں کرتا، لیکن لوگ ہی اپنے آپ پر ظلم کہلاتے ہیں۔ ماما آپ کو پتہ ہے جب تک زندگی ہے تب تک مہلت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پلٹنے کا راستہ رکھا ہے، اس لیے جب تک سانس چل رہی ہے واپسی کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ ان کے بندے پر ڈپریشن کا شکار ہوں گے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو روح کی غذا بنایا ہے۔ اگر ہم اپنے جسم کی روح کی غذا سے ہی محروم رکھیں گے تو وہ مردہ ہو جائے گی، اور پھر تو ہم ڈپریشن اور حرام موت ہی انسان کو گھیر لے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے دلوں کو قرآن مجید کی روشنی سے منور فرمائے، آمین۔ اللہ کی یاد میں اتنا سکون تھا، وہ تینوں ٹینشن بھول گئی۔ نسرین لہسن چھیل رہی تھی، ماہر نے بھی ساتھ ہیلپ کرائی۔ بابا بھی اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ ان کے پاس بیٹھ کر بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی، فنی ویڈیوز دیکھتے ہوئے جو ایک مزے کی لگیں وہ ماہم نے سینڈ کی تھی، اس کا فوراً رپلائی آ گیا، کل میری طرف آ جانا، میں اکیلے گھر میں بور نہیں ہونا چاہتی۔ ماہر نے میسج ریڈ کر کے کال ملائی، ماہم ہر دفعہ میں ہی آتی ہوں تمہاری طرف، اس دفعہ تم آ جاؤ میرے گھر۔ ماہی نہ میرے پاس گاڑی ہے اور نہ چچا اور ابا فری کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے تم آ جانا پلیز، وہ التجائی لہجے میں بولی۔ اچھا ٹھیک ہے اب رکھو فون، اس نے نخود سے کہا۔ ارے میڈم فون آپ نے کیا ہے تو بند کرنے کی زحمت بھی خود کرو، وہ بھی چیخی، میری کیا مجال کہ تمہارے فون کال بند کروں۔ ماہر نے آنکھ دبا کر کہا، منہ پر تو نہیں تو ہاتھ پکڑ کر بند کر لو۔ دونوں کی بحث لمبی چلنی تھی اور پھر ہمیشہ کی طرح دوبارہ باتوں میں لگ جانا تھا۔ اگلے دن وہ جلدی ہی ماہم کی طرف آ گئی، سب سے سلام دعا کے بعد ماہم کے کمرے میں بیٹھی گپوں میں مصروف تھی۔ ماہم کی ایک خالہ تھی، ماں باپ کی وفات کے بعد وہ بہن کے پاس ہی رہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ اٹھ کر چلی گئی اور پھر دونوں دنیا جہان کی باتوں میں مصروف ہو گئیں۔ ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا، عصر کی اذان بھی ہو گئی۔ سمیر اور شہیر سے بھی ماہر کی اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی، دونوں ماہم کے گھورنے کے لحاظ کے بغیر وہاں آ کر بیٹھ گئے۔ ہماری آپی تو ہے ہی پاگل، لیکن آپ کو کیا ہو گیا ہے، روز کالج سے چھٹی اور کوئی بھی منع نہیں کرتا، وہ منہ بنا کر بولا تو ماہر نے بے ساختہ کہکا لگایا، آپی سمیر کے کوئی بچے نہیں ہیں، اس کی تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی ہے۔ شہیر معصومیت کی انتہا پر تھا، اس کی بات پر اب پورا کمرہ کہکے سے گونج اٹھا۔ یار کیا چیزیں ہیں یہ دونوں، ماہر نے ہنسی روکتے ہوئے سرخ منہ سے ان کی طرف دیکھا۔ ماہی یہ چیز نہیں چیزیں ہیں، وہ بھی گندی چیزیں جن کا نہ مزہ اور نہ ثبات۔ وہ دونوں اپنی جگہ پر اچھل کر ہی رہ گئے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، معصوم بچوں پر ہنس رہی ہیں، سمیر غصے سے تلملا رہا تھا۔ معصوم بچے کدھر ہیں، ماہر نے مصنوعی سنجیدگی سے ارد گرد دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ اچھل کر اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، ہم ہیں اور کون ہے؟ ماہم برجستہ بولی، جھوٹے، نہ تو تم معصوم ہو اور نہ ہی بچے، چلو اٹھو نکلو میرے کمرے سے باہر۔ وہ باقاعدہ اٹھ کر انہیں دھکے دے کر نکال رہی تھی۔ ہمیں بھی کوئی شوق نہیں آپ کے کمرے میں بیٹھنے کا، ہم تو بس یہ دیکھنے آئے تھے کہ وہ پاگل ایک ساتھ مل بیٹھیں تو کیسے لگتے ہیں۔ وہ کہہ کر رکا نہیں، بھاگ گیا اور پیچھے پیچھے ماہم بھی۔ وہ صوفے پر بیٹھی اس کی آخری بات سنتے ہوئے دوہری ہو رہی تھی، تبھی کوئی کمرے میں آیا اور اسے نگاہ ملتے ہی مسکراہٹ سمیٹی۔ السلام علیکم، ارتضیٰ نے سلام میں پہل کی۔
वालेकुम सलाम। वो जो सोफे पर आलती बालती मार कर बड़े खुले अंदाज में बैठी थी, वो उसे देखकर फौरन से सीधी हुई। ज़ही नसीब, आज तो बहुत बड़े लोग आए हुए हैं, वो बड़े वालेहाना अंदाज में बोला। कैसी हैं आप? वो सामने ही चेयर घसीट कर बड़ी फुर्सत से बैठ गया। ब्लैक शलवार कमीज में वो गजबनाक हद तक वजह लग रहा था। माहिर थोड़ी देर ऊपर देखती रही तो पत्थर हो जाती, निगाह हटाना मुश्किल सा था। उसकी साहिर आंखें अपने हिसार में जकड़ने की ताकत रखती थी। महम ने आकर उनकी खामोश निगाहों का तलसिम तोड़ा। चाचू, मुझे तो इतना ही नहीं पता कि आप घर आ गए हैं। वो कल केस के सिलसिले में डे एंड नाइट ड्यूटी करनी पड़ गई थी। अभी थोड़ी देर के लिए आकर सोया था, लेकिन आपके सुरीले कहकों से मेरी आंख खुल गई थी। इसने दोनों की तरफ देखते हुए तफसीली जवाब दिया। वो वेरी सॉरी, हमें नहीं पता था। दोनों शर्मिंदा सी हो गई। माफ़ी क्यों मांग रही हो? इस मुस्कुराहट की खातिर तो हजार नींदें हुई कुर्बान। वो बड़े ज़ूमानी अंदाज में बोला, जैसे निगाह कहीं पे और निशाना कहीं पे। माहिर पहलू बदल कर रह गई थी। उसे घबराहट और घुटन सी महसूस होने लगी थी। वो फौरन बैग उठाते हुए अपनी जगह से उठी। महम भी उसे उठते हुए देख लिया। काफ़ी देर हो गई है, अब चलती हूँ। वो अपनी निगाहों को भटकने से बचा रही थी, क्योंकि ये ज़रूरी भी था। यार, अभी तो आई हो तुम? महम मुंह बना कर बोली तो उर्तज़ा ने भी फौरन बोला, महम, शायद तुम्हारी दोस्त को मेरा यहाँ आना पसंद नहीं है। वो जितना उससे बचना चाह रही थी, वो उतना ही उसकी तरफ खींच रहा था। माहिर को इस बात की तवक्का नहीं थी कि वो यूं डायरेक्ट भी पूछ सकता है। खुश होंठों पर जबान फेर कर धीमे लहजे में बोली, नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैं तकरीबन 1 बजे आई थी और अभी देखें 6 बज गए हैं। चाचू, आप बिना बस माही को आपसे क्या इशू? महम ने फौरन सरनफी में हिलाया। भाई, मुझे क्या पता, जो मैंने महसूस किया वो कह दिया। वो कांधे उचका कर रह गया। टाइम का तो वाकई ही अंदाज़ा नहीं हुआ। कल भी आ जाना प्लीज़, वो गले मिलते हुए कह रही थी। उर्तज़ा भी उनके साथ चलते हुए बाहर गया। वो गाड़ी में बैठने लगी तो झुक कर बोला, अगर आपके पास गाड़ी ना होती तो शायद मुझे ड्राइवर बनने का शर्फ हासिल हो जाता। माहिर को अपने कान और चेहरा दहकता हुआ महसूस हुआ। वो बिना देखे एक झटके से गाड़ी उड़ाती हुई ले गई। मुर्तज़ा ने निगाह देर तक उसके पीछे लगाई रखी। वो अजीब से एहसासात का शिकार हो रही थी। उसने कब किसी की ऐसी निगाहें महसूस की थी? वो तो संभल कर कदम रखती थी, बिला वजह किसी से फ्री नहीं होती। उसके गिर्द दूर दूर तक तो मर्दों का हिसार नहीं था जिनकी निगाहों को वो पहचानती थी। बाकी सब तो अजनबी थे। भाभी के भाइयों से भी कभी उसकी सलाम दुआ से ज़्यादा बातचीत नहीं हुई। अब यह तीसरा शख्स, क्योंकि वो उसकी निगाहों को पहचानने लगी थी। क्या वो जादू के तीर चला रहा था? उसकी निगाहें अजनबी क्यों होने लगी? वो देखता तो ऐसा लगता था कि उसकी निगाहें दिल के आर पार हो रही हैं। आगाही मौत थी और वो बेखबर रहना चाहती थी। दुखते सर को दबाते हुए उसने आंखें मेच लीं। दूसरी तरफ उर्तज़ा भी अपने ऑफिस में बैठा बेदिली से फाइल देख रहा था। शिद्दत से सिगरेट की तलब भी हो रही थी। वो फाइल टेबल पर फेंक कर उठा और बाहर गया। फरवरी की ठंडी शाम और नाक और मुंह से गुबार उड़ा रही थी। उसने लेटर से सिगरेट को जलाया। एक आग दिल में भी लगी थी जो पूरे जिस्म को झुलसा रही थी। उसने एक लंबा सा कश लिया और धुएं का मरगोला आसमान की तरफ उड़ा दिया। ये कैसी बेचैनी है, कैसा इस्तराब है जो 2 सिगरेट के बाद भी नहीं बुझ रहा। उसने यख ठंडी हाथों से अपने सर के बालों को पीछे किया और वहीं चेयर मंगवा कर बैठ गया। जिस शाम वो सड़क के पास जख्मी हालत में खड़ा था, वो एक केस के सिलसिले में ही अकेला गया हुआ था। अचानक वहां दोनों फरीकैन के दरमियान जमीनी तनाज़ा पर फायरिंग शुरू हो गई। वो बचाव करता हुआ वहां से निकल तो आया था, लेकिन पीछे की गोलियों की बौछार से एक गोली छू कर गुजर गई। वो जल्दी अपनी गाड़ी भी वहीं पर छोड़ आया था। तूफानी बारिश भी उसने शिद्दत से दुआ मांगी थी कि सुनसान सड़क पर कोई आए और मंजिल तक पहुंचा दे। और तब वो गिरे का उसके करीब उसके एक गाड़ी गुजरी और अपनी दुआ की कबूलियत का यकीन हुआ, लेकिन गाड़ी रुकने के बजाय बड़े आराम से आगे गुजर गई और वो सर हिला कर रह गया। जख्म से खून रिश्ता जा रहा था और वो शहर के एक वीरान इलाके में था जहां से बहुत कम गाड़ियां गुजरा करती थी।
گرے کروبلا دوبارہ پاس آ کر رکی تو وہ دانت پیستے ہوئے قریب آیا، تب اس بہادر لڑکی کو دیکھ کر چونکا، پھر سارے سفر میں تجسس رہا کہ جان سکے اس ٹائم میں سنسان جگہ پر گاڑی کیوں دوڑا رہی تھی۔ پھر اس بحث کے بعد اسے لگا کہ وہ اس کی موجودگی سے الرٹ ہے اور ڈسٹرب بھی، پھر نیا انکشاف کہ وہ میری بھتیجی کی دوست ہے، اور بعد میں سیڑھیوں کا ٹکراؤ اس مضبوط دل کو ہلا کر رکھ گیا تھا، اور آج تو حد ہی ہو گئی تھی، وہ نگاہوں کے اثار سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ اس کا نظریں چرانا اور بیزاری سے اٹھ کر چلے جانا، وہ جان گیا تھا کہ اس کی نظروں کو محسوس کر رہی تھی، نگاہوں کے حدت آمیز تیراز سے جھلسا رہے تھے، اور اب اس کے ویران دل کی تباہی شروع ہو چکی تھی۔ اس نے سر کو کرسی کے پشت سے ٹکا دیا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اپنی اندر کی سوچوں کو بدلنا میرے اختیار میں نہیں ہے، مجھے ان سوچوں سے آزاد فرما، اور اگر میری نگاہوں کی غفلت سے وہ بہت ڈسٹرب ہوئی ہے تو اے اللہ مجھے معاف فرما اور اس کی حفاظت فرما۔ بے شک دلوں کو جوڑنے اور موڑنے پر تو ہی قادر ہے۔ وہ اپنی سوچوں میں بہت دور تک نکلا ہوا تھا، تبھی بشیر نے آواز دی، سر اندر ہیٹر لگا ہے، وہاں چلے جائیں، یہاں تو بہت ٹھنڈ ہو رہی ہے۔ وہ آنکھیں کھولے، تھوڑی دیر خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر دھیمے سروں میں بولا، اندر کی آگ کو بجھانے کے لیے ان سرد ہواؤں کی ضرورت ہے۔ وہ خود کو سزا دے رہا تھا بنا یہ جانے کہ کوئی اس سزا کو بھگت رہا ہے۔ رات کے کسی پہر اس نے پانی کی شدت سے طلب ہوئی، اتنی ٹھنڈ میں بھی اس کا جسم پسینے سے شرابور ہو رہا تھا، آنکھیں سوجی ہوئی محسوس ہوئیں تو اس نے ہاتھ سے سر کو ٹچ کیا، وہ گرم انگارے کی طرح دہک رہا تھا، گلے میں خراش سی ہوئی۔ اس نے ہمت سے بیٹھے ہوئے زیرو کے بلب کی روشنی میں موبائل اٹھایا اور نسرین کو فون لگایا۔ وہ ان کی خاندانی ملازمت تھی، اولاد نہیں تھی تو شوہر نے چھوڑ دیا، تب سے وہ یہی کچن کے ساتھ ایک کمرہ اور باتھ روم پر مشتمل کوارٹر میں رہتی تھی۔ پہلی بیل پر فون تو نہیں اٹھایا، البتہ دوسری بیل پر اس کی ہڑبڑائی ہوئی آواز سنائی دی۔ ماہر نے انہیں گرم پانی لے کر آنے کو کہا تو وہ بسم اللہ کرتی ہوئی اگلے ہی منٹ وہاں موجود تھی۔ ماتھے کو چوم کر بخار سا محسوس ہوا تو گھبرا گئی۔ اتنا تیز بخار؟ میں بیگم صاحبہ کو بلاؤں؟ نہیں، رہنے دیں، ویسے بھی 4 بج گئے ہیں، ماما خود اٹھ جائیں گی۔ اس کی آواز میں لرزش سی تھی۔ نسرین نے میڈیسن والی ٹوکری آگے کی تو اس نے ایک پنک کلر پانی کے ساتھ نگل لی۔ بخار کی میڈیسن ختم تھی، کافی عرصے سے کسی کو بخار نہیں ہوا تھا۔ اس نے نسرین کو بھی اپنے ساتھ لیٹنے کو کہا، وہ اپنے کمبل لے کر آ گئی۔ ماہر کمبل منہ تک ڈھانپ کر لیٹ گئی تھی، وہ تھوڑی ہی دیر میں بے ہوش کی دنیا میں نکل گئی تھی۔ صبح جب دوبارہ اس کی آنکھ کھلی تو اپنے ارد گرد ماں باپ کو دیکھ کر مسکرائی۔ فرخندہ بیگم تسبیح کے دانے رول رہی تھی اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد پھونک بھی مار رہی تھی۔ ماں باپ کے احسانوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کوئی نہیں چکا سکتا۔ رات تم ٹھیک تو تھی؟ وہ تو شکر ہے میری آنکھ اذان سے پہلے ہی کھل گئی، تو نسرین نے مجھے بتایا کہ تمہیں بخار ہوا ہے۔ وہ محبت خفت کے ملے لہجوں میں بولی، تمہارا بھائی تھوڑی دیر میں آ جائے گا۔ ماما، آپ نے انہیں فون کیوں کیا ہے؟ بلا وجہ پریشان ہوں گے۔ وہ رہاں سی ہو گئی، بیٹا بخار آپ کا ابھی بھی تیز ہے تو بہتر ہے وہ خود آ کر چیک کر لیں، ہمیں بھی تسلی ہو جائے گی۔ حسن صاحب اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بولے، عمیر جلدی ہی آ گیا۔ ٹیمپریچر چیک کر کے ایک گہری فکر مندی کی نگاہ ماہر پر ڈالی۔ کیا ہوا ہے؟ کوئی ٹینشن لی ہے؟ پروفیشنل لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ ماہر کیا جواب دیتی؟ فرخندہ بیگم سرت سے بولی، ان کے کالج میں کسی نے سوسائڈ کی ہے، اس کی ٹینشن لی ہوگی اس نے۔ عمیر نے بات سن کر ہونٹ سکیڑے، اسی لیے تو اتنا بخار ہوا ہے۔ ماہی، میں تو تمہیں اپنی طرح بہادر سمجھتا تھا۔ وہ اسے میڈیسن دے کر سر کے بالوں پر نرمی سے ہاتھ پھیر رہا تھا۔ ٹینشن نہیں لیتے ورنہ یہ دیمک کی طرح انسان کو کھا جاتی ہے۔ چلو آرام کرو، میں یہی ہوں، کل تمہاری بھابھی بھی آ جائیں گی۔ اچھا، احمد علی بھی آئیں گے؟ وہ چہک کر بولی، ہاں ہم یہاں شفٹ ہو رہے ہیں، عمیر نے ماں کو دیکھتے ہوئے بتایا۔ اچھا، یہاں پوسٹنگ ہو گئی ہے؟ وہ فرخت و اشتیاق سے پوچھ رہی تھی۔ جی ماما، آپ اوپر والا پورشن صاف کروا دیں، عمیر نے کہا تو وہ فوراً خوشی سے بولی، ہاں ٹھیک ہے، میں ابھی نسرین سے کہہ کر آتی ہوں۔
دو منزلہ گھر ایسے تعمیر تھا کہ اوپر والی منزل کی سیڑھیاں باہر کا پورچ کی طرف بھی تھی اور گھر کے اندر بھی تھی. 3 کمرے اٹیچ، واش روم، کچن سب اوپر بھی بنے تھے. کار پورچ کے اوپر ٹیرس تھا. عمیر کی شادی کے شروع دنوں میں جب وہ یہاں پہ رہتے تھے تو اوپر کے پورشن میں ہی سامان شفٹ کروایا گیا تھا اور حسن صاحب کا کہنا تھا کہ نیچے والا پورشن ماہر اور اوپر والا عمیر کا ہے. فرخندہ بیگم سن کر کہتی ماہر اپنا گھر سسرال ہوگا تو وہ فوراً سرنپے میں ہلاتے بیٹیوں کے لیے میکے میں بھی جگہ بچا کر رکھنی چاہیے.